الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. शायद आज की रातों में दो फजीलतें एक साथ जमा हैं। एक तो ये कि आज की रात भी एक ताक रात है, 29वीं रात है, और ताक रातों में शबे कदर के होने का इम्कान ज्यादा होता है। दूसरे ये कि शायद ये इस साल के रमजान की आखिरी रात भी साबित हो जाए। और एक तीसरी और फजीलत याद आई कि आज तरावी में कुरान मजीद मुकम्मल हुआ है। इस तरह ये तीन फजीलतें जो इकट्ठा हो रही हैं, ये उम्मीद को और बढ़ा देती हैं और एक नेक शगुन की तरह महसूस होती है। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान की आखिरी रात के बारे में ये खुशखबरी सुनाई है कि पूरे महीने रमजान के तमाम महीने में, पूरे महीने में, दिन और रात में जितनी बंदों और बंदियों को अल्लाह ताला ने माफ कर दिया होता है, मगफिरत का फैसला कर दिया होता है, उनकी आहोजारी सुन ली होती है, उसी उतने ही तादाद
میں صرف آخری رات میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں اور بندیوں کو معاف فرماتے ہیں. رات رات کی فضیلت تو آپ جانتے ہی ہیں, اور قرآن مجید مکمل سننے اور پڑھنے کا موقع مل جائے تو اس کے بعد کی جو دعائیں ہوتی ہیں ان کی قبولیت کا بھی یقین دلایا گیا. اللہ تعالیٰ آج ہمارے دلوں کے جذبات اتنے بیدار فرما دے اور ہمارے اوپر شکر کی اور استغفار کی دونوں کیفیتیں طاری کر دے. دل و جان سے ہم سب اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے تندرستی اور سلامتی کے ساتھ ایک بار پھر رمضان کا مہینہ عطا فرمایا, اور اپنی یاد کی, روزوں کی, تراویح کی, تلاوت کی, ذکر و تسبیح کی, دعا مانگنے کی, معافی مانگنے کی کچھ نہ کچھ توفیق ضرور عطا کرتی. مزید بہت سے اللہ کے بندوں کو اللہ تعالی نے یہاں یا پوری دنیا میں کہیں بھی اعتکاف کی سعادت بھی عطا فرما دی. اللہ کی مدد کے بغیر یہ توفیق نہیں مل سکتی تھی. سلامتی کے ساتھ یہ 10 دن راتیں گزر رہے ہیں. اس درمیان ہم بیمار بھی پڑ سکتے تھے, کوئی حادثہ بھی ہو سکتا تھا, کچھ بھی ہو سکتا تھا, لیکن اللہ نے فضل فرمایا اور یہاں تک پہنچا دیا. بہت دل سے اللہ کا شکر ادا کریں. یہ صحیح ہے کہ ہم سے بہت سی کوتاہیاں بھی ہوئی ہیں, لیکن صرف ان کوتاہیوں کے احساس کی وجہ سے اس وقت اپنے دل کو چھوٹا نہ کرے, بلکہ کوتاہیوں کے احساس کے ساتھ ساتھ شکر کی کیفیت بھی دل میں پیدا کریں تاکہ خوف اور امید دونوں کی ملی جلی کیفیت ہمیں نصیب ہو جائے. یہاں سے جانے کے بعد اپنی اپنی معمول کی زندگی میں لگنے کے بعد کوشش کریں کہ ممکن حد تک وہ باتیں یاد رہیں جن کا روز مذاکرہ ہوا اور جن کو آپ نے بڑی سنجیدگی سے سنا اور انشاءاللہ ارادے بھی کیے.
نماز با جماعت صف اول میں جہاں تک ہو سکے پڑھنے کی کوشش کریں. نماز میں سستی نہ کریں, اور جس قدر ہو سکے اچھی نماز پڑھنے کی کوشش کریں. غفلت کے ساتھ نماز پڑھنا بھی نہ پڑھنے سے کروڑوں درجے بہتر ہے, اور یہ بھی بیکار نہیں جائے گی. لیکن نماز کا پورا فائدہ اچھی نماز پڑھنے سے حاصل ہوتا ہے. چونکہ آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے انشاءاللہ کہ اب گناہ چھوڑیں گے اور گناہوں کے چھوڑنے میں اور اپنے آپ کو گناہوں سے نکال لینے میں نماز بہت مددگار ہے, اور اچھی نماز خاص طور پر. کوشش کریں کہ کم سے کم 24 گھنٹے میں 1 دفعہ 2 رکعت 4 رکعت نماز آپ خاص دھیان سے پڑھیں. دھیرے دھیرے پھر ہر نماز دھیان سے پڑھنے کی عادت ہوگی. یہ باہر کا جو ذکر کرایا جاتا ہے صبح شام, جو تسبیحات, جو مراقبہ, یا جو بھی جس طرح کا ذکر اس کو بتایا گیا ہے, یہ اصل میں نماز کو جاندار بناتا ہے. اصل میں جو اندر روحانیت پیدا ہوتی ہے, بندگی کا مزاج بنتا ہے, وہ نماز سے بنتا ہے. اور نماز میں جان آتی ہے ذکر کرنے سے, پابندی سے معمولات پورے کرنے سے. اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں, اور واقعی یہ پوچھنے کی چیز ہے, کہ نماز میں ادھر ادھر کے خیالات بہت آتے ہیں, دھیان لگتا نہیں. ایک تو اس میں دھیان لگنے میں مدد ملتی ہے اس بات سے کہ ہم جو کچھ نماز میں پڑھتے ہیں, کہتے ہیں, جو سنتے ہیں, اس کا کچھ معنی مطلب ہماری سمجھ میں آئے تو اس سے دھیان کو ایک طرف رکھنے میں مدد ملتی. اب آپ 2 رکعت نماز پڑھ کے تشہد میں بیٹھتے ہیں تو جو التحیات پڑھتے ہیں آپ, اکثر لوگوں کو التحیات کا پورا مطلب نہیں معلوم. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج کے سفر پر گئے تھے تو یہ تو آپ سن چکے ہیں کہ اللہ رب العزت کا اتنا قرب ان کو حاصل ہو گیا تھا جتنا قرب حضرت جبریل کو بھی کبھی حاصل نہیں. ایک حد تک حضرت جبریل ساتھ میں گئے تھے,
اور ایک حد کے آنے کے بعد وہ اب کھڑے ہو گئے اور فرمایا اس سے آگے میں نہیں جا سکتا، اب آپ اور آپ کا محبوب. اب یہ تاریخ کا ایک عجیب موقع تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے بھی ملاقات فرماتے تو ظاہر ہے کہ یہی تو کہتے تھے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ تو دعا ہے، دعا جو ہم ایک دوسرے کو دیتے ہیں، آپ مجھے دیتے ہیں میں آپ کو دیتا ہوں، کہ خدا کرے کہ آپ سلامت رہیں، اللہ کی رحمتیں آپ پر برسیں. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو دعا تو نہیں دے سکتے تھے، تو کیسے سلام کرتے؟ اس وقت اللہ تعالی نے اپنے محبوب کو اپنے کو سلام کرنے کے ایک نئے الفاظ سکھائے. حضور نے عرض کیا التحیات للہ، تمام تسلیمات تحیات اللہ کے لیے، والصلوات والطیبات، سب تسلیمات، سب پاکیزہ کلمات اللہ کے حضور میں حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب اپنے محبوب کو ان الفاظ میں اپنے کو سلام کرتا ہوا سنا تو اللہ نے اپنے محبوب کے سلام کا جواب دیتے ہوئے فرمایا السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ان الفاظ میں اللہ نے سلام کیا اپنے محبوب، اپنے عاشق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کا التفات اور خصوصی توجہ اور ایسا قرب جب آپ نے محسوس کیا تو قربان جائیں ان کی محبت پر کہ انہوں نے شریک کیا اپنی امت کو اس موقع پر اور فرمایا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین. یہ حضور کی طرف سے عرض کیا گیا کہ سلامتی کی دعا ہے ہم سب کے لیے، یہاں علینا کہا. اب ہم تو نہیں سمجھتے کہ حضور نے جب جمع کا صیغہ بولا اور علینا فرمایا ہم سب تو صرف اپنے گھر والوں کو یاد رکھا ہوگا، یہ تو آپ کا رویہ اپنی امت کے ساتھ نہیں تھا. وعلی عباد اللہ الصالحین، اور سلامتی ہو، سلام ہو اللہ کے نیک بندوں پر. تو اللہ کرے کہ ہم اس لالچ میں بھی نیک بندے بن جائیں کہ ان نیک بندوں میں ہمارا بھی شمار ہو جائے جن کو سلام بھیجا تھا اللہ کے رسول نے اس مقام سے. وعلی عباد اللہ الصالحین، اللہ اکبر. اور کمال کر دیا آپ نے اس کے بعد، ارشاد فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالی نے، اللہ کے رسول نے اپنے کلمے کا، اپنے ایمان کا اس مقام پر بھی اللہ کو گواہ بنانے کی نیت سے اپنا کلمہ سنا دیا. اب کسی کو اگر تحیات پڑھتے ہوئے یہ یاد آ جائے گا تو آپ، میں
الفاظ نہیں ہیں میرے پاس یہ بتانے کے لیے کہ کیسا سرور، کیسا وجد، کیسی عجیب روحانی کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ ہم اللہ کو سلام کر رہے ہیں، ہماری یہ اوقات ہے التحیات للہ کہہ کر دراصل ہم اللہ کو سلام کر رہے ہیں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے امت پر شفقت کی یہ انتہا ہے کہ وہ جو راز و نیاز میں باتیں ہوئی تھیں آپ کی اللہ سے، یا گفتگو کا جو آغاز ہوا تھا، اللہ کے رسول نے نماز کا تشہد سکھا کر اپنی امت کو بھی اللہ کے رسول نے وہی عزت دے دی اور ہمیں شریک کر دی. لیکن یہ تب ہوگا نا جب آپ نماز پڑھتے وقت میرا سب دھیان تو جائے اس طرف کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. نماز اچھی پڑھنے کے نتیجے میں آپ کے وہ سارے ارادے پورے ہو جائیں گے جو آپ نے کیے ہیں، اگر کیے ہیں اور امید ہے کہ ضرور کیے، وہ ارادے پورے ہوں. اسی طرح نفلی روزے، آپ بار بار سن چکے کہ روزے میں تاثیر ہوتی ہے تقویٰ پیدا کرنے کی. تو یہ صرف رمضان کے روزے میں تاثیر نہیں ہے، یہ تو نفس روزے میں تاثیر. امت میں تھوڑے بہت لوگوں میں کچھ نفلی نمازیں تو پڑھنے کا رواج ہے، لیکن نفلی روزوں کا رواج بہت کم ہو گیا. اس رواج کو کچھ لوگ تو ضرور زندہ کریں انشاءاللہ. ہر مہینے 3 دن، 13, 14, 15 چاند کی تاریخیں، ان کے روزہ رکھنے کو اپنا معمول بنا لیجیے. اور اس سے بھی آگے بڑھ کر نوجوانوں سے تو میں کہتا ہوں اور ان سے ہاتھ بھی اٹھواؤں گا، سچا ہاتھ، جھوٹا نہیں، کہ ہر دوشنبے اور جمعرات، ہر پیر اور جمعرات کے دن کے روزے کو ممکن حد تک اپنا معمول بنا لیجیے. کون اٹھاتا ہے ہاتھ؟ ارے بھائی، اگر اتنے لوگ رکھ لو نا تو سب کتب بن جاؤ گے. تمہارے ہاتھ اٹھانے سے ایک طرف مجھے خوشی ہوتی ہے اور دوسری طرف کیا ہوتا ہے کہ ان کی تو عمر گزر گئی ہاتھ اٹھاتے اٹھاتے. آج کل لوگوں کو وزن کم کرنے کا بہت شوق ہے، خاص طور پر نوجوانوں کو اور اس سے بھی زیادہ لڑکیوں کو. وہ تو بیچاری کھاتی ہی نہیں، ہر ماں باپ یہی شکایت کرتا ہے کہ دیکھیں یہ کھاتی نہیں، کیونکہ لڑکیوں کو ڈر لگا رہتا ہے کہ میں موٹی نہ ہو جاؤں. نوجوانوں کو بھی آج کل کافی شوق ہے سلم رہنے کا، پتہ نہیں جم جاتے ہیں کہ کہاں کہاں جاتے ہیں. اگر یہ ہر دوشنبے اور جمعرات کا روزہ رکھ لیں تو میں گارنٹی لیتا ہوں کہ ان کا وزن ٹھیک رہے گا. شرط یہ ہے کہ افطار میں ساری کسر نہ نکالے. واہ رے مسلمانوں، جتنی کیلوریز دن بھر میں گھٹتی ہیں، برن ہوتی ہیں، وہ 1.5 گنے اضافے کے ساتھ افطار ہوتے ہی اندر پہنچ جاتی ہے.
अमेरिका में इस वक्त सबसे ज्यादा जो इलाज का तरीका मकबूलियत पा रहा है वो फास्टिंग थेरेपी है। सबसे ज्यादा आमतौर पर अब नए रिसर्च जो आए हैं उसमें दवाओं को बहुत नुकसानदेह माना जाता है। डॉक्टर दो किस्म के होते हैं, यहां वाले जो डॉक्टर बैठे हैं वो तो पता नहीं डॉक्टर हैं भी के नहीं, लेकिन डॉक्टर दो किस्म के होते हैं, एक कंपनियों के एजेंट होते हैं और 80-90% डॉक्टर कंपनियों के एजेंट होते हैं। कंपनियां अपनी दवाओं को मार्केटिंग के लिए डॉक्टरों को इस्तेमाल करती हैं। कुछ डॉक्टर बचे हैं दुनिया में, बहुत कम, जो वाकई साइंटिफिक तरीके पर अपने मरीजों का इलाज करते हैं, वो कंपनियों के कमीशन और कंपनियों के एजेंसी की फिक्र नहीं करते। ऐसे जितने भी डॉक्टर अमेरिका और यूरोप में बढ़ते जा रहे हैं वो लोग दवाएं लिखना नहीं चाहते। हमारे यहां तो नज़ले जुकाम के लिए भी आप इंशाल्लाह 3 कैप्सूल 2 गोलियां 1 सिरप लेकर आते हैं, आधा किलो। अमेरिका में एंटीबायोटिक देखते ही नहीं। हमारे यहां का मरीज जब शुरू शुरू में वहां जाता है तो वो डॉक्टर से मुतालबा करता है कि साहब कोई एंटीबायोटिक लिख दीजिए, तो वो डॉक्टर बहुत हैरानी से उनको देखता है कि मतलब आपको सिर्फ नजला नहीं है, मामला सीरियस है, एंटीबायोटिक को जहर मानते हैं, देखते ही नहीं। और अब तो एक आम रिवाज है, नया ट्रेंड चला फास्टिंग थेरेपी। डॉक्टर आपका कोलेस्ट्रॉल देखेगा, आपका एल्बुमिन देखेगा, आपका नमक देखेगा खून में, शक्कर देखेगा, ये देखेगा वो देखेगा, और उसके बाद आपको कहेगा कि महीने में आप 14 दिन रोजा रखा कीजिए, आप महीने में 16 दिन रखा कीजिए, आप महीने में 18 दिन रखा कीजिए, आप महीने में 5 दिन रखा कीजिए। फास्टिंग थेरेपी उनका रिसर्च ने इस नतीजे पर पहुंचाया है कि हजारों बीमारियां दूर होती हैं पाबंदी से रोजा रखने, हजारों बीमारी। अभी मैंने इसी रमजान में एक रिसर्च पेपर पढ़ा कि जिसमें लिखा है कि रोजा कैंसर का यकीनी इलाज, कैंसर की हिफाजत का यकीनी सबब है, और अगर कैंसर किसी को हो जाए तो उसका यकीनी इलाज है वो रोजा रखे। तो भाई अगर तकवा पैदा करने के लिए नौजवान रोजा नहीं रखते तो अपने को स्लिम बनाने ही के लिए रोजा रखो, अपने सेहत के लिए ही रोजा रखो। कुछ दिन के बाद तुम्हारी समझ में खुद आएगा कि मैं कितना बड़ा खानदानी गधा हूं कि रोजा भी रख रहा हूं, मुफ्त में भूखा प्यासा भी हो रहा हूं और जन्नत भी नहीं मिल रही मुझको, तकवा भी नहीं मिल रहा, वाह भाई वाह, क्यों ना मैं ऐसा करूं कि मैं रोजा रखूं और तकवे की नियत से रखूं तो दुबला तो हो ही जाऊंगा, वजन तो घटेगा। एक साहब मकान बना रहे थे अपना, तो वो रोशनदान बनाने पर जोर दे रहे थे कि तुमको मैंने कहा था कि 3 रोशनदान बना देना इस कमरे में, हॉल में, तुमने क्यों नहीं बनाया, तोड़ो फिर से बनाओ। तो किसी ने कहा रोशनदान पे इतना जोर क्यों देते, तो उन्होंने कहा दोनों तरफ रोशनदान होते हैं तो हवा आर पार होती है, रोशनी आती है,
تو اس نے کہا کہ بھائی ہوا اور روشنی تو آئے گی ہی، اگر آپ یہ نیت کر لیں کہ روشن دان سے اذان کی آواز صاف آئے گی تو یہ بھی ہوگا اور وہ بھی ہوگا. تو نفلی روزے اس کی کوشش کریں، اس کا رواج نہیں ہمارے معاشرے میں، اور اس کی ایک بہترین ترکیب یہ ہے کہ شوال کے 6 روزے ضرور رکھ لیجیے، کیونکہ فوراً فوراً یاد رہتا ہے. گھبرائیے نہیں، ذرا سا ڈرے کہ لو اللہ اللہ کر کے تو مہینہ رخصت ہو رہا تھا، انہوں نے 6 روزے کی اور تشکیل کر دی. خوشخبری یہ ہے کہ 6 روزے لگاتار نہیں رکھنے، وہ رکھ لے تو بہت اچھا ہے لیکن ضروری نہیں ہے. بہت سے لوگ ڈر کے مارے نہیں رکھتے کہ میں روزہ رکھوں اور گھر والے سب سیوئی کھائیں، یہ صدمہ برداشت نہیں ہوگا، جان لیوا ہے جان لیوا. یا تو کہیے کہ میں 3 دن کے لیے جنگل میں چلا جاؤں، سنیاس لے لوں، کھائیں تو کم سے کم میری آنکھوں کے سامنے تو نہ کھائیں. تو ایسے شوقین لوگوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ عید کے دوسرے ہی دن سے 6 دن کے روزے شروع کرنا ضروری نہیں ہے. آپ اپنی قسمت کا کوٹا شیر خورمہ میں سے، سوئی میں سے کھا لیجئے، تھوڑی سی بیماری بھی پیدا کر لیجئے خدا نخواستہ، اس کے بعد روزے شروع کیجئے. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ شوال کے 6 روزے رکھ لیتے ہیں ان کے لیے مستقل پورے سال نفلی روزے رکھنا دوسروں کے بنسبت آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ ان کے ایک سسٹم شروع ہو گیا گھر میں کہ رمضان کے علاوہ بھی روزے رکھے جائیں. یہ جتنی چیزیں آپ نے نوٹ کی ہیں کہ یہ برائیاں مجھے اپنے اندر سے نکالنی ہیں اور یہ بھلائیاں اپنے اندر لانی ہیں، اس وعدے کے پورا کرنے میں نفلی روزوں سے بہت مدد ملے گی، بہت مدد ملے گی. اور اس طرح آپ کا پورا جو تمنا ہے، آپ کی جو تمنا ہے، آپ کا جو ارادہ ہے، جو آپ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ مجھے اب بہرحال اپنے کو بدلنا ہے، اپنے اندر سے اپنی کمزوریوں کو نکالنا ہے، اچھائیوں کو لانا ہے جو نہیں ہے میرے اندر ابھی تک، اس سب میں آپ کی بھرپور مدد ہوگی اگر آپ نے یہ مشورہ مان لیا اور نفلی روزے بھی آپ نے رکھنے شروع کیے. بہت فائدہ ہوگا، بہت فائدہ ہوگا. بعض پہلوؤں سے نفلی روزے روحانی اعتبار سے زیادہ مفید ثابت ہوتے ہیں، اس لیے کہ رمضان کے فرض روزے یہ تو سماج کے دباؤ میں آدمی رکھتا ہے، روزہ نہ رکھیں گے تو نکو بن جائیں گے، کہاں جائیں روزہ نہ رکھ کر. تو اس میں تو ماحول بنتا ہے تو آدمی روزہ رکھ لیتا، لیکن ماحول گھر میں بھی نہیں ہے، باہر تو دور کی بات ہے، اس کے باوجود انسان اپنے علاج کے لیے روزہ رکھتا ہے، تو اس سے اس کی روحانیت کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو چیز قانون کے سہارے کی جائے اس کا اثر، اور جو چیز اپنے اختیار سے اور شوق سے کی جائے اس کا اثر، دونوں میں فرق ہوتا ہے.
چند جملے زکات کے بارے میں بھی کہنا چاہتا ہوں. عام طور پر رواج ہے کہ لوگ اپنی زکات رمضان میں ہی نکالتے ہیں. اچھی بات ہے اگر کوئی سال بھر کا کیلکولیشن اس طرح کرے کہ ایک فکس ڈیٹ بنائے, یہ بہت ضروری بات ہے. مہینے سے مہینے کی تاریخ نہیں بنائی جا سکتی. اگر آپ مہینے سے مہینے کا حساب لگا کر زکات نکالیں گے تو بہت ممکن ہے کہ آپ کی زکات صحیح طور پر ادا نہ ہو. مہینے کی ڈیٹ سے ڈیٹ ملائیے, اس سے حساب لگائیے. مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے آپ لوگوں کے لیے یہ بالکل نئی بات ہو. کیوں بھائی, ہے نئی بات کہ نہیں؟ آپ کہیں کہ میں نے پچھلے رمضان میں اتنی زکات نکالی تھی اس سال. صحیح قائل طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک تاریخ فکس کریں, ایک رمضان, پانچ رمضان, دس رمضان, بارہ, پندرہ, بیس, اکیس, بائیس, پچیس, جو تاریخ, لیکن اس تاریخ سے اور اس تاریخ تک کا بیلنس لگائیں آپ کہ اس تاریخ سے اس تاریخ تک جو آپ کی آمدنی اور خرچ ہوا اس میں جو بچت ہوئی وہ کتنی تھی. زکات الٹپ نکالنے کی چیز نہیں ہے, اور صرف اندازے سے نکالنا بھی مناسب نہیں ہے. میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ ناجائز ہے, لیکن مناسب نہیں ہے. آپ انکم ٹیکس اندازے سے ادا کرتے ہیں یا حساب سے؟ آپ انکم ٹیکس کمشنر کے پاس پہنچے اور کہیں کہ سر میرا اندازہ یہ ہے کہ 2000 روپے انکم ٹیکس ہوگا میرا, یہ لے کے یہ 5 روپے اور لے لیں, قبول کر لے گا انکم ٹیکس؟ بال کی کھال نکالے گا, آپ کے پورے اکاؤنٹس دیکھے گا, آپ کے پورے واؤچرز چیک کرے گا, آپ کا جو کریڈٹ اور ڈیبٹ ہے اس کا حساب لگائے گا, پورا بیلنس چیک کرے گا, اس کے بعد انکم ٹیکس بتائے گا آپ کا سی اے کہ اتنا انکم ٹیکس ہوتا ہے آپ کا. یہ انکم ٹیکس کا قانون زکات سے ہی لیا گیا ہے, اچھی طرح سمجھ لیجیے. پوری دنیا میں خیرات کرنا یہ ہر مذہب میں ہمیشہ اچھی چیز تھی, لیکن حساب لگا کر منیمم اتنا خرچ کرنا کمپلسری ہے, فرض ہے, ابلیگیٹری ہے, اور حساب لگا کر خرچ کرنا ضروری ہے. یہ پوری دنیا کو سب سے پہلے صرف اسلام نے سکھایا. بہت سے لوگ جن پر زکات فرض ہے وہ زکات ادا نہیں کر رہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مجھ پر زکات فرض نہیں, خود ہی سمجھ لیتے ہیں. کسی ماہر سے نہیں پوچھتے کہ یہ ہے میری آمدنی اور یہ ہے میرا سالانہ خرچ, اب اتنی بچت ہے میرے پاس, مجھ پر کتنی زکات فرض ہے, اندازے سے زکات نکال دیں. اس طرح زکات ادا مت کریں آپ. خدا کے لیے اپنے علاقے کے کسی ماہر عالم کو اپنا رازدار بنائیں, ڈرے مت. سمجھ گئے لوگ؟ کس چیز سے میں نے کہا ہے کہ مت ڈرے؟ کیوں بھائی, کس چیز سے کہا ہے مت ڈرے؟ سمجھ رہے ہیں, بتا نہیں رہے ہیں. لوگ ڈرتے ہیں کہ ہم نے اپنی اصلی پوری حیثیت اگر مولانا صاحب کو بتا دی تو راز فاش ہو جائے گا, ان کے مدرسے کو چندہ بڑھانا پڑے گا.
200 روپے کی رسید میں کام نہیں چلے گا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مولانا صاحب کا کوئی داماد انکم ٹیکس محکمے میں سروس کرتا ہو تو یہ اس کو بتا دیں تو پھر گردن ہی پکڑ لی جائے. مجھے امید ہے کہ آپ کے علاقے میں کوئی ایسا مولانا نہیں ہوگا. آپ کیسے کر سکتے ہیں زکات کا حساب بغیر کسی کو بتائے؟ میرا بہت دکھ بھرا احساس ہے اور مجھے اس علاقے میں اپنی کمی کا اعتراف کرتا ہوں کہ وہ ساتھ دینے والے کچھ نوجوان جو اکاؤنٹس کے اور ایم بی اے فائنینس کے ماہرین ہوں وہ میرا ساتھ نہیں دے رہے. میں ڈھونڈ نہیں پا رہا ہوں ایسے نوجوانوں کو جنہوں نے فائنینس میں ماسٹرز کیا ہو, اکاؤنٹس کے ماہر ہوں. ورنہ میرا بہت دل چاہتا ہے اور میری یہ بڑی تمنا ہے کہ زکات کا ایک بھرپور اجتماعی نظام قائم کیا جائے. شروعات الحمدللہ رحمان فاؤنڈیشن کے نام سے ہو گئی ہے اور اچھی شروعات ہوئی ہے, لیکن جو میں چاہتا ہوں وہ ابھی بہت دور ہے منزل. دیکھیے, زکات صرف مدرسوں کا حق نہیں ہے. علماء گھبرائیں نا, میں ابھی ان کی بات رکھوں گا. مدرسے کے ذمہ داران یہ سنتے ہی گھبرا جاتے کہ آج تو حضرت کو آرام ہی کرنا چاہیے تھا, صبح بیان ہو چکا تو اب شام کو حنیف آپ کیوں لے آئے حضرت؟ زکات ہمارے مدرسے صرف زکات کے مستحق ہوں ایسا ہرگز نہیں. ہمارے مدرسے بھی زکات کا مصرف ہیں, بھی اور بھی کا فرق ہے. اگر مدرسوں کو زکات نہ دی جا رہی ہوتی بچوں کو تو یہ اتنا کم ہمت مسلمان ہو گئے ہیں, اتنا بخل مسلمانوں کے اندر آ گیا ہے, اتنی کنجوسی اور مال کی اتنی محبت اس دور میں آ گئی ہے کہ پھر ہمارے ملک میں ایک حافظ نہ ملتا, مسئلے بتانے والے نہ ملتے, نماز پڑھانے والے نہ ملتے, اور خدا جانے کیا حشر ہوتا. لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ ایک توازن کے ساتھ زکات تقسیم ہونی چاہیے. زکات کے دو بڑے مقصد ہیں, ایک یہ کہ زکات دینے والے کے اعتبار سے زکات کا مقصد یہ ہے کہ اس کے اندر مال کی محبت نکلے. یہ تو زکات دینے والے کے اعتبار سے زکات کا مقصد ہے. اور زکات جہاں پہنچے ان کے اعتبار سے زکات کا مقصد یہ ہے کہ سماج ترقی کرے, آگے بڑھے. جو آج غریب ہیں یہ غریب نہ رہے. میں پھر دہراتا ہوں, زکات دینے کا یہ طریقہ کہ سالہ سال تک وہی غریب لوگ آپ کی زکات لیتے رہے اور وہ مدتوں غریب رہے, یہ زکات کا ہرگز مقصد نہیں. زکات کا مقصد ہے ایلیمینیشن آف پاورٹی, غریبی کو مٹانا, غریبوں کو ان کی وسعتیں سے اوپر لانا, اتنے اوپر لانا کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تو یہ قانون بنا دیا تھا, فرمان اسٹیٹ آرڈر جاری کیا تھا کہ دیکھو زکات تقسیم کرو تو ایک ایک آدمی کو اتنا دے دو کہ وہ اگلے سال زکات دینے والا بن جائے. یہ ہے زکات کے اصل مقصد. کیونکہ دیکھو غربت جو ہے
یہ اچھی چیز نہیں ہے. اللہ تعالی درمیانی زندگی عطا فرما دے وہ سب سے اچھی چیز ہے. غربت ہرگز اچھی چیز نہیں ہے. غربت کی وجہ سے انسان اپنے ایمان کا سودا کر سکتا ہے. اللہ کے رسول نے یہاں تک فرمایا کہ کاد الفقر ان یکون کفرا، کہ یہ غربت جو ہے یہ کفر تک پہنچا دیتے. تو سماج کے غریبوں کا جو زکات کا جو اصل نظام تھا، دیکھو ایک بات کو سمجھو، اکیلے اکیلے انفرادی طور پر ہم اگر زکات تقسیم کریں گے تو کیا تمام غریبوں محتاجوں پریشان حالوں تک ہم پہنچ سکتے ہیں؟ بالکل نہیں. اس کا طریقہ یہ تھا کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایک گھر کا سروے کروانا شروع کیا تھا. لوگوں کو یہ باتیں نہیں معلوم. ایک ایک گھر کا سروے، اگر جب اسلام پھیلا دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں میں، رومن امپائر میں، پرشین امپائر میں، یہ دو بڑی سپر طاقتیں تھیں جنہوں نے پوری دنیا کو اپنا آپس میں بانٹ رکھا تھا. تو جب ان کے لوگ اسلام میں آئے، ان میں حکمران بھی ہوتے تھے، میں بہت پڑھے لکھے لوگ بھی ہوتے تھے، ان میں سماج کے اچھے خیر خواہ، سماج میں سوشل ورک کرنے والے بھی ہوتے تھے، ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں. جب وہ مدینے آئے تو آج اس بات کو دھیان سے سننا کہ انہوں نے جو گورننس کا سسٹم تھا، حکومت کا، مرکز کا، اس کو جاننے کی اجازت چاہیے کہ ہم لوگ اپنے ملکوں میں صوبوں کے گورنر تھے، عدالتوں کے جج تھے، یہ تھے اور وہ تھے، ہم آپ کا جو سسٹم ہے اس کو سمجھنا چاہیے. تو بڑی خوشی کے ساتھ امیر المومنین سیدنا عمر نے اجازت دی کہ بہت اچھا، اور اپنے ماہر صحابہ کو مقرر کیا کہ ان کو ہمارا پورا نظام دکھاؤ، ان کو ہمارا پورا سسٹم دکھاؤ. تو وہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ہزاروں کلومیٹر مربع پر پھیلی ہوئی آبادی کہ ایک ایک گھر کا ریکارڈ مرکزی دفتر مدینہ منورہ میں موجود ہے. ہزاروں کلومیٹر مربع، اور کیسا ریکارڈ ہے، ایک ایک گاؤں کا، ایک ایک محلے کا، کہ اس گاؤں میں اتنے بے روزگار ہیں یا اتنا کوئی غریب ہے، فلاں صاحب مقروض ہیں، پوری آبادی کا جائزہ. اور اس کے ساتھ میں ریکارڈ یہ ہے کہ ان کا جائزہ لیا گیا فلاں سال میں، اور پتہ لگا کہ یہ بہت ضرورت مند ہیں، چنانچہ اس سال کی زکات ان کو پہنچائی گئی بیت المال سے. اور اگلے سال جب گئے تو انہوں نے یہ کہا کہ امیر المومنین کو سلام کہیے گا، اب ہم زکات لیں گے نہیں، ہم اپنی زکات نکالنے کے لیے آپ کے انتظار میں بیٹھے. یہ پورا ریکارڈ دفتر میں موجود تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شخصیت کیسی شخصیت تھی، بہت، میں پھر ایک بار شکایت نہ کروں خالی گزارش کر دوں کہ علماء پڑھتے نہیں ہیں،
عام لوگوں سے میں کیا شکایت کروں؟ جو دو تین واقعات تبلیغ میں سن لیتے ہیں وہی سناتے سناتے پوری زندگی گزار دیتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ پوری دنیا کے سب سے عظیم شان ویلفیئر اسٹیٹ کے حکمران تھے. ویلفیئر اسٹیٹ اسے کہتے ہیں جہاں حکومت اپنی پوری پبلک کی تمام ضروریات کی ذمہ دار ہے. اسی لیے حضرت عمر اس مسئلے کو اتنا سیریسلی لیتے تھے کہ آپ نے بارہا وہ واقعات سنے ہیں اور بیان بھی کیے ہیں کہ رات میں حضرت عمر تنہائی میں گشت کر رہے ہیں. سنا ہے کہ نہیں سنا؟ پورے مدینے کے چاروں طرف پھر رہے ہیں رات کے اندھیرے میں, کہیں سے آپ کو بچوں کے رونے کی آواز آ رہی ہے تو آپ تحقیق کرتے ہیں, پتہ چلتا ہے کہ بچے جو ہیں بھوک سے بلبلا رہے ہیں اور ماں بیچاری کے پاس کچھ ہے نہیں کہ ان بچوں کو کھلا کے سلا سکیں. تو اگلے ہی دن ایک نیا قانون بنا دیتے ہیں, صحابہ کو بلا کر مشورہ کر کے ایک نیا حکم نامہ جاری کر دیتے ہیں. ایک ماں پہچانے بغیر کہ یہ پوچھنے والا شخص کون ہے, رات کے اندھیرے میں پوچھ رہے ہیں عمر خیمے کے باہر کھڑے ہوئے کہ بھائی آپ یہ بچہ کیوں رو رہا ہے بھائی, اب جب مجھے بتاؤ. تو پہلے تو وہ ماں کہتی ہے کہ بھائی اپنا کام کرو بھائی, بچہ رو رہا ہے میں آپ سے کیا مطلب. تو وہ خیمے کے باہر سے کہتے ہیں کہ آپ ذرا بتا تو دو, شاید میں کچھ مدد کر سکوں. تو ماں کہتی ہے کہ میں کیا کروں, یہ جو مسلمانوں کے امیر ہیں امیر المومنین عمر, انہوں نے قانون بنا رکھا ہے کہ جب تک بچہ ماں کا دودھ پیے گا تب تک بچے کا وظیفہ نہیں ملے گا. جب بچہ ماں کا دودھ چھوٹ جائے گا تب سے بچے کا وظیفہ شروع ہوگا. آپ کچھ سمجھے بچے کا وظیفہ؟ سر تو ہلا دیا آپ نے جمن کی طرح. اسلامی حکومت میں حضرت عمر کے دور میں ہر بچہ جو پیدا ہوتا تھا جہاں دو سال کا ہوا اس کا دودھ چھوٹا, اس کے خرچے کے لیے اب بیت المال سے الگ رقم منظور ہو جاتی تھی. تو اس لیے کسی کو ڈر لگتا ہوگا کہ کہیں تیسرا بچہ نہ ہو جائے. ہمارے ملک کے دستور میں لکھا ہوا ہے, کبھی کبھی دستور بھی پڑھ لیا کرو, کبھی کبھی ساتواں نمبر بھی کر لیا کرو, خود تو ڈوبے ہیں سنم تم کو بھی لے ڈوبے. ہمارے دستور میں لکھا ہوا ہے کہ آزادی کے بعد دستور جو مرتب ہوا اس میں لکھا ہے کہ انڈیا ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہوگا. ویلفیئر اسٹیٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے پبلک کی تمام ضروریات کی ذمہ داری پورا کرنا, یہ حکومت کی ذمہ داری, یہ ہے ویلفیئر اسٹیٹ. اب ایک ویلفیئر اسٹیٹ وہ تھا جس کے حکمراں امیر المومنین عمر بن خطاب تھے, ایک ویلفیئر اسٹیٹ وہ ہے جس کے حکمرانوں کو نام لینا مناسب نہیں. اس عورت نے شکایت کی, اس نے کہا جب کیا بتاؤں, کیونکہ بچہ ابھی چھوٹا ہے اس کا دودھ ابھی چھڑانا نہیں چاہیے, لیکن میں بہت غریب ہوں تو میں زبردستی بچے کا دودھ چھڑا رہی ہوں اور اسے کچھ کھانے کا عادی بنانا چاہتی ہوں تاکہ میں وہ وظیفہ لے سکوں کہ دیکھیے بچے کا دودھ پینے کی مدت پوری ہو گئی, اب آپ وظیفہ جاری کر دیجیے. حضرت عمر الٹے پیر واپس آئے اور واپس آ کر فوراً, یا تو اسی وقت رات میں یا صبح,
فجر کی نماز میں عمر منبر پر چڑھے اور کہا سب لوگ بیٹھے رہو, اور فرمایا کہ ایک قانون میں نے بنایا تھا کہ جو بھی بچہ پیدا ہوگا پہلے تو اس کو ماں دودھ پلائے گی. ماں کا وظیفہ تو ملتا تھا, یاد رکھنا, یہ خبر رکھنا, ہر بچے کی پیدائش پر ماں کے لیے الگ پیسے ملتے تھے, لیکن بچے کا پیسہ تب شروع ہوگا جب اس کا دودھ چھوٹ جائے گا. لیکن ابھی میں دیکھ کر آیا ہوں کہ اس کی وجہ سے کچھ غریب ماں باپ اپنے بچوں کا دودھ جلدی چھڑانے لگے جبکہ ابھی ان کے دودھ پینے کی عمر تھی. آج سے میں قانون بدلتا ہوں, اب بچے کی پیدائش کے فوراً بعد سے بچے کا وظیفہ شروع ہوگا. آپ کو یہ بھی جان کر حیرت ہوگی کہ یورپ کے کئی ملکوں میں حضرت عمر والا قانون آج بھی چل رہا ہے. مزید حیرت ہوگی کہ اور ملکوں کے اندر اس کے نام بدل دیے گئے, سوشل سیکورٹی کے نام سے اس کا نام رکھ دیا گیا, مگر اسپین میں آج تک حضرت عمر کے نام سے ہی وہ وظیفہ جاری ہوتا ہے. حضرت عمر کے نام سے انہوں نے نام نہیں بدلا. تو ہر شہر میں, ہر ضلع میں یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. اگر ایک ایماندار درد مند, یہی تو وہ بات ہے جس کی طرف میں نے کل پرسوں اشارہ کیا تھا کہ آپ آؤ, کچھ کام ہم آپ کو سکھا کر کروانا چاہتے ہیں, آپ کے علاقوں میں کام ہوگا. لوگ خالی بوتل میں پانی لے کر دم کرانے آتے, اس سے انقلاب آئے. میں پوری جان لگا کر بیان کرتا ہوں, اور اس کے بعد مجمع میں سے کچھ لوگ چل کر میری طرف آتے ہوئے نظر آتے ہیں, میں بڑا خوش ہوتا ہوں کہ لگتا ہے آج دل پر چوٹ لگی ہے اور یہ لوگ آ رہے ہیں, اپنے آپ کو پیش کریں گے کہ انشاءاللہ ان کاموں کے لیے ہم تیار ہیں. اور وہ جب قریب آتا ہے تو کان میں کہتا ہے کہ وہ رات کے 2 بجے میری بیوی کے بائیں کان میں سیٹی بجنے شروع ہو جاتی. اب بتاؤ میرے کلیجے پہ کیا گزرتی ہو, یہ کیا قوم بنی ہوئی ہے بھائی, کیا ہے یہ؟ کہاں ہیں وہ نوجوان جو کچھ کرنا چاہتے ہیں؟ خالی تمناؤں سے کام چلے گا؟ اگر صرف زکات کا نظام درست ہو جائے تو صرف مسلمانوں کی تقدیر نہیں بدلے گی, پورے ملک کی تقدیر. آج جو جس مسجد کے لیے صبح کو ان لوگوں نے ماشاءاللہ بڑی فکر سے آپ کے سامنے تقاضا رکھا, مجھ سے پہلے مذاکرہ ہوا نہیں تھا, اس مسجد کے بارے میں میری کیا تمنائیں, کیا ارادے ہیں؟ آج مسجد سے غیر مسلموں کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا, اور جس مسجد سے غیر مسلموں کو فائدہ نہ پہنچے وہ مسجد نبوی کی بیٹی نہیں ہو سکتی. ہم خواب تو دیکھ رہے ہیں کہ نیروی میں ایک ایسی مسجد اللہ بنوا دے, آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. جو تمنا ہے مجھے نہیں معلوم, میری قسمت میں لکھا ہے کہ نہیں لکھا میں نہیں جانتا. آپ ساتھ دیں گے تو ہوگا, نہیں ساتھ دیں گے تو میں اللہ کے سامنے کہہ دوں گا کہ میں نے تو اپنی جان کھپا دی لیکن لوگوں نے ساتھ نہیں. بہت صاف بات ہے, لوگ سمجھ ہی نہیں رہے کہ میں کس کام کے لیے تڑپ رہا ہوں. کوئی کہہ رہا ہے کہ حضرت جو ہے وہ سیاست میں پڑ گئے. عجیب مصیبت ہے ہمارے درمیان کہ جھوٹ اور بے بنیاد باتیں پھیلانا, لوگوں میں بدزنی اور بدگمانی پھیلانا. افسوس ہے کہ یہ کام وہ لوگ بھی کرتے ہیں جو بظاہر دین کی محنت کرتے ہیں یا بظاہر علماء ہیں اور بظاہر مشائخ کے خلفاء ہیں. کیا ہے بھائی یہ, کیا کردار ہے؟
اللہ کا شکر ہے کہ اس عاجز نے نوجوانی اور بچپن سے قسم کھا رکھی ہے کہ میں اپنوں سے کبھی نہیں لڑوں گا اور کفر اور ظلم سے ضرور لڑوں گا. کیا وہ باتیں جو پھیلائی جاتی ہیں وہ میرے کانوں تک نہیں پہنچتی؟ کیسی کیسی مہینے اور محنتیں کی جاتی ہیں. ایسے بھی لوگ ہیں, آج میں راز فاش کرتا ہوں, ایسے بھی لوگ ہیں کہ جن کو ہمارے ملک کی ایجنسیز نے 5 کروڑ روپے دیے کہ سجاد نعمانی کو بدنام کرو, یہ پہلی قسط ہے, اس کے بعد جو چاہو اور مانگو کم دے کے. میں رمضان میں, رمضان کی آخری رات میں مسجد میں بیٹھ کر یہ بات کہہ رہا ہوں. کیا اگر سیدنا علی اور سیدنا معاویہ میں لڑائی ہو سکتی تھی, لڑائی کروا سکتے تھے اس دور کے یہودی, تو اس دور کے یہودی اور مشرکین اس وقت کے علماء کے درمیان لڑائی نہیں کروا سکتے؟ اللہ اپنی توفیق سے اپنے کاموں میں مجھے لگا رہنے دے, اور یہ ساری باتیں جو کہی جاتی ہیں اللہ کرے کہ یہ میری مغفرت کا سبب بن جائے. آپ میں سے جن لوگوں کے دل پر چوٹ لگ رہی ہو اور جن کے اندر یہ تمنا ہو کہ زکوٰۃ کا اجتماعی نظام بھرپور طریقے پر قائم ہو, وہ بعد میں مجھ سے رابطہ قائم کریں. میں اس وقت تو تشکیل نہیں کروں گا, نہ ہاتھ اٹھواؤں گا, اس لیے کہ ہاتھ اٹھوانے پر تو میرا اعتبار بالکل اٹھ چکا ہے. زکات, اگر تنہا زکات کا شعبہ منظم ہو جائے تو پورے دنیا کے جو ہمارے حالات ہیں, ملک کے حالات, سیاسی حالات, معاشی حالات, یہ سب بدل جائیں گے. زکوٰۃ ایک زبردست نسخہ ہے, اور ہماری دنیاوی حالات ہرگز بہتر نہیں ہو سکتے. آپ جب تک اس پارٹی کو ووٹ دیتے رہیں, اس پارٹی کو ووٹ دیتے رہیں, اس پارٹی کو ووٹ دیتے رہیں, کچھ نہیں ہوگا. ہوگا زکوٰۃ کے اجتماعی نظام سے. میں اس لیے یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ پتہ نہیں پھر آپ کی میری ملاقات ہو یا نہ ہو. میر جمع ہے احباب, درد دل کہہ لے, پھر رہے التفات دل دوستاں, رہے رہے نہ رہے. عزم کرو نوجوانوں, عزم, پکا ارادہ کرو. ہماری تمام دنیاوی پریشانیوں کا حل زکوٰۃ کا اجتماعی نظام ہے. تیسری اور آخری بات, کسی اختلافی مسئلے میں بالکل مت پڑو, آپس میں مت جھگڑو, آپس میں مت لڑو. گرتے گرتے ہم یہاں پر پہنچے ہیں کہ جو محنتیں پوری امت کو جوڑنے کے لیے ہو رہی تھیں, وہی محنتیں آج امت کو تقسیم کرتی. خدا آپ کو جس کے ساتھ لگ کر کام کرنے پر انشراح ہے, اس کے ساتھ اپنی اصلاح کی نیت سے لگ کر کام کرتے رہیں. ایک حرف کسی کے خلاف نہ بولیں نہ سنیں, ایک لفظ نہ بولیں. کوئی تذکرہ چھیڑے تو آپ کہیں کہ بھائی
ये तो बहुत बड़ों का आपस का राय का इख्तिलाफ है, हम तो बहुत छोटे हैं, हमसे क्या मतलब इन बातों से, हमारा बोलना जायज नहीं। यहां से ये पैगाम लेकर जाएं, इसलिए मैंने आज ये बात भी कही है। शैतान की स्कीम और मंसूबे को समझिए। जिस वक्त मुल्क और आलम की तमाम बातिल ताकतें उम्मत मुस्लिमा पर टूट पड़ी हैं, उसी वक्त हमारे दरमियान हल्के हल्के ग्रुप दर ग्रुप लड़ाई होती चली जा रही है और हम तकसीम होते चले जा रहे हैं। वो इकट्ठा हो रहे हैं और हम बिखर रहे हैं। ये यूं ही नहीं बिखर रहे, ये इसके पीछे कोई बाकायदा मंसूबा है। हमको आपस में लड़ाने का मंसूबा है। हमारी एक अजीब गरीब और कमजोरी है, किसी शहर में कोई काम शुरू होता है, जैसे यहां यही मकतब नौमानिया बनना शुरू हुआ, तामीरात शुरू हुई, ये सब मेहनत शुरू हुई, हर जगह का यह हाल होता है कि कुछ लोग खैर के कामों में एक्टिवली हिस्सा लेते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे जरूर होते हैं जो खामखा की गलतफहमियां और बदगुमानियां शुकुक शुभात अलग पाले रहते हैं। हर एक से कुछ काम में गलती हो सकती है, मगर एक बात याद रखना, काम में गलती की इसलाह पीठ पीछे गीबत करके नहीं हो सकती। काम में गलती की इसलाह पीठ पीछे शिकायत करके नहीं हो सकती, चुगली करके नहीं हो सकती। काम में गलती की इसलाह इस तरह होगी कि काम करने वालों के साथ बहुत मोहब्बत के साथ बैठिए और बैठकर कहिए कि भाई कुछ इस तरह की बात खुदा ना खास्ता सुनने में आ रही है, हम चाहते हैं कि आपके इल्म में आ जाए ताकि अगर कोई गलती हो रही है तो इसकी इसलाह कर दीजिए, नहीं हो रही हो तो हमको मुतमईन कीजिए, हम सबके गलतफहमियों को दूर करें। ये क्या मुसीबत है कि चार आदमी काम करने वाले होते हैं तो दस आदमी उनके खिलाफ बातें करने वाले खड़े हो जाते। एक लीडर गुजरा है हमारे मुल्क में, काशीराम, ये जितनी बिगड़ी हुई और नीचे गिरी हुई कौमें हैं उनकी बीमारियां सब मुश्तरक और कॉमन होती है। उसने मुझसे खुद कहा कि टांग खींचने वालों से नुमानी साहब आप कैसे निपटते हैं, तो मैंने कहा आप सीनियर हैं, आपका तो तजुर्बा होगा, उससे हम सीखेंगे। आपके समाज में भी टांग खींचने वाले होते हैं? उन्होंने कहा कि टांग खींचने की आदत ही की वजह से तो हम लोग शूद्र बने, हम जो इस पस्ती तक पहुंचे हैं वो एक दूसरे की टांग खींचने की आदत की वजह से पहुंचे हैं। और मैं अच्छी तरह जानता हूं कि आपके मुआशरे के अंदर भी एक दूसरे की टांग खींचने का जबरदस्त रिवाज है। तो मैंने कहा आप बताइए ये टांग खींचने वालों से आप कैसे निपटते हैं, तो कहने लगे आप कभी हमारे दिल्ली के ऑफिस में आइए तो मैं आपको दिखाऊंगा। ये मेरी उनकी बातचीत लखनऊ में हो रही थी और ये बात है तकरीबन मैं समझता हूं शायद 1993 की। मैंने कहा जब आऊंगा दिल्ली तब आऊंगा, अभी तो आप बता दो दीजिए। कहने लगे मेरे ऑफिस में एक ही दरवाजा था, जब किसी को मैं मिलने का वक्त देता था उसी दरवाजे से आता था, मुलाकात होती थी, बैठते थे, बात करते थे और उसी से वापस चले जाते थे। लेकिन थोड़े दिन के तजुर्बे के बाद मैंने दूसरी दीवार तोड़वा कर एक दरवाजा उसमें भी खुलवा दिया और जैसे ही किसी ने आकर बात शुरू की कि वो जो फलां साहब हैं वो कुछ ऐसा कर रहे हैं पार्टी में, तो मैं आधा सेकंड सुनने के बजाय मैं कहता था स्टैंड अप
गड़ा, आपको पीछे वाला दरवाजा दूर पड़ेगा, जल्दी इधर से निकल जाइए, लेकिन मेरी निगाह से आप जल्दी बढ़िया। कौम के लिए खुद तो कुछ करते नहीं, जो करते हैं उनको तो भी नहीं करने। ये बीमारी हमारे 90% लोगों में, ये तरीका नहीं होता। और बेशक जो काम करता है उसी से गलती होती है। गलती से बचने का सबसे आसान तरीका है कोई काम ही ना करो, इंशाल्लाह कोई गलती नहीं। कौन गलती से बचना चाहता है? समझदार है, मेरे फेंके हुए जाल में कोई नहीं फंसा। क्या आप सब गलती करना चाहते हैं? कौन गलती करना चाहता है? गलती करना चाहते हैं? अब फंस गए, पहले बच गए थे अब फंस गए। मैं बहुत कामयाब मदरसे और टीचर हूं, तलबा को काबू में करना बहुत बड़ा फन होता है। समझे? पहली दफा तो आप बच गए पिछले जुमले की वजह से, आप अलर्ट हो गए, लेकिन दूसरी बार में आप फंस गए, क्योंकि आपने इस उम्मीद पर गलती के लिए हाथ उठाया कि मैं कहूंगा कि ठीक है माशाल्लाह काम करो, गलतियां होंगी तो कोई बात नहीं। लेकिन आपने बाद में सोचा कि ये तो और गड़बड़ होगी। आपस में उखुवत और मोहब्बत पैदा करें। काम करने वालों को रश की नजर से देखो, मोहब्बत और कदर की नजर से देखो, और हो सकता है कि उनसे जाने अनजाने में कोई गलती हो रही हो तो भाई उनको बता दो, उनके दुश्मन क्यों बनते हो? अपोजिशन पार्टी क्यों बन जाते हो? दूसरा ग्रुप क्यों बन जाते हो? उनसे बात करके कहो, बताऊंगी बात। बाज लोग एहसास से कमतरी में मुबतला और उनके अंदर हसद का मादा होता है, वो खुद तो काम करना नहीं चाहते, बखील भी हैं, काहिल भी हैं, न वक्त खर्च करना चाहते हैं न माल खर्च करना चाहते, लेकिन वो दूसरों को काम करता हुआ देखकर जलते हैं और डरते हैं कि शहर के अंदर इनकी उनका चर्चा ज्यादा हो जाए, इसलिए वो उनको बदनाम करते हैं। ये नफ्सियाती बीमारियां हैं। जो चीज आप लेकर जाइए अल्लाह के वास्ते वो साफ दिल लेकर जाइए। भाई यहीं पर पूरी गुफ्त दसों दिन जितनी बार भी मैं बात कर सका, एक दो दफा तस्किरा साफ दिल का जरूर आया होगा, क्योंकि मैं जहां तक इस्लाम को समझाऊं उसका लुब लुबाब यही है, लुब लुबाब, एक दूसरे की मोहब्बत, एक दूसरे की कदर, हर एक को मोहब्बत से देखना। एक तरकीब बताई थी मेरे वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह ने मोहब्बत पैदा करने की, आपस में मोहब्बत पैदा करने। तो वो कहते थे कि मदरसे जब जाते हो तो सुबह को जरा जल्दी पहुंच जाया करो, 10 मिनट पहले, 15 मिनट पहले, और किसी ऐसी जगह पर बैठ जाया करो चुपचाप, और पढ़ने के लिए आने वाले तलबा को मोहब्बत से देखा करो, क्योंकि हॉस्टल से निकल निकल कर सुबह की घंटी के मौके पर सैकड़ों तलबा किताबें थामे निकल के आते हैं, वो अजीब मंजर होता है। तो कहते थे उनको देखकर सिर्फ दूर से मोहब्बत के अंदर से देखा करो, ये सोचा करो अल्लाह अकबर, ए अल्लाह, ये काल अल्लाह और काल रसूल के तलबा है, ये उलूम नबूवत के तलबा है, कोई तो नेकी इनके अंदर होगी, कोई जौहर होगा, क्या आपने इनको कुरान और हदीस के इल्म के लिए चुना होगा? बस उनको देखा करो दूर दूर से, ना सलाम करना ना मिलना ना बात करना, बस दूर दूर से दुआ करो, ए अल्लाह इन सब को भी कामयाब आलिम बना दीजिए, और अल्लाह मुझे भी कामयाब तालिबे इल्म बना दीजिए, बस
اسی طرح اساتذہ کو محبت سے دیکھا کرو. ایک ایک استاد جو آ رہے ہیں, کوئی ادھر سے آ رہا ہے, کوئی ادھر سے آ رہا ہے, کوئی سامنے سے آ رہا ہے, ان کو دیکھا کرو بہت محبت کے ساتھ, ڈوب کر محبت میں, کہ اللہ کوئی تو جوہر ہوگا کہ آپ نے ان کو بخاری پڑھانے کی توفیق دے رکھی ہے. اتنا بڑا عہدہ کیا ایسے ہی کسی کو مل جائے گا؟ آپ نے ان کو چنا ہے, یہ تفسیر پڑھاتے ہیں, یہ حدیث پڑھاتے ہیں, یہ فقہ پڑھاتے ہیں, تو ان کی محبت اور عظمت دل میں پیدا ہوگی. اس سے تمہارا دل سب کی محبت سے بھرتا رہے گا. کسی کی شکایت, کسی کی رنجش, کسی کا گروپ, یہ سب بالکل اس سے دور رہو گے. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں ان کی اس ہدایت کے لیے ان کے لیے دعا کر. بہت کرم کر دیا اللہ تعالیٰ. اور اب حالت یہ ہے الحمدللہ, جہاں تک میں جھانک کر اپنے دل کو دیکھتا ہوں کہ میرا دل پوری امت کی تمام جماعتوں, تحریکوں, شخصیات, اکابر, مشائخ, حلقوں, مصنفین, سب کی محبت سے بھرا ہوا, بے حد محبت ہے. اللہ کا شکر ہے میرے دل میں بہت محبت. جو جماعتیں آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف بھی کرتی ہیں, لیکن مجھے ان سب سے محبت. یہ بڑا دل بناؤ, یہ ہے اسلام, اور یہ ہے اکرام مسلم, یہ ہے اخلاق. اخلاق کس کو کہتے ہیں؟ اخلاق اس کو نہیں کہتے کہ جب آپ کی دکان پر کوئی گاہک آئے تو آپ 32 کے بجائے 36 دانت نکال کر اس کے استقبال کریں, اور اگر وہ کہیں بغیر کچھ خریدے چلا جائے تو وہ ادھر کو واپس ہو اور آپ کہیں کہ بدماش پتہ نہیں کہاں سے آ جاتے ہیں کمینے. یہ اخلاق ہے, یہ سراسر نفاق ہے, یہ پکی منافقت ہے. اسلام کو بدنام کرنے کا ہم لوگ سبب نہ بنے. یہ منتشر سی بات, کچھ باتیں آج میں نے اللہ تعالیٰ نے کہلوائی, شاید یہ آخری رات ثابت ہو, پھر یہ محفل اٹھ جائے. خوب دعا کریں اللہ تعالیٰ ان سب باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. جو باتیں نہیں کہی جا سکیں اللہ تعالیٰ ان کی طرف بھی ہماری توجہ کھینچ لے. ہم یہاں سے بدلے ہوئے واپس جائیں اور برابر ترقی کرتے رہیں, آگے پیچھے کی طرف نہ چلے جائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعا سے پہلے ختم قرآن, ایک بچے کا ہے ہمارے حضرت قطب الدین ملا صاحب کے نواسے کا, سامنے بٹھا دیجیے آپ تلاوت. یہی مائک دے دو, اگر یہ نکال دے دو بعد میں دے دو والا مائک نہیں بولے نا. ختم قرآن اس بچے کا ہے ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ مبارک فرمائے. آخری صورتیں پڑھ دو, سورہ اخلاص, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ بالناس, اور الف لام میم کی شروع کی آیتیں وہ پڑھ دو, اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہو. وہ پڑھ والے بہت اچھا, بہت اچھا. بھائی ان سب لوگ اندر آ جائیں, جو باہر ہیں اگر جگہ ہو تو اندر آ جائیں اور بیٹھ جائیں اندر, تھوڑا آگے بڑھ جائیں, جگہ نکل آئے گی.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. دعا کرنے میں Thank you.
अभी से राम निकले سبحان الله وبحمده سبحانك الله نشهد أن لا إله إلا أنت نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فلا تجعلنا من الخاسرين فلا تجعلنا من الخاسرين اللہ ہم آپ کے بندے اور آپ کی بندیاں آپ کے حضور میں حاضر ہیں اللہ ماہ مبارک رخصت ہونے کے قریب ہے اللہ حیف حیف در چشم زدن صحبت یار آخر شد حیف در چشم زدن صحبت یار آخر شد روئے گل سیر ندیدیں و بہار آخر شد اللہ اللہ یہ آخری لمحوں میں اللہ ہم آپ سے خوشامد کرنا چاہتے ہیں بغیر استحقاق کے اللہ اس سے پہلے کہ یہ رمضان گزرے ہماری مغفرت کا فیصلہ کر دیجئے ہماری معافی کا فیصلہ کر دیجئے اللہ ہم اللہ ہم نے موقع بہت پائے تھے ہمیں بہت موقع ملے اللہ ہم میں سے بہت سو کو اچھے ماں باپ ملے بہت سو کو بچپن میں اچھے مدرسے اچھے استاذ ملے ہم جماعتوں میں بھی نکلے اللہ بزرگوں سے بیعت بھی ہوئے یہاں تک کہ ہم نے حج بھی کیا عمرے بھی کیے مکے بھی گئے مدینے بھی گئے مگر اللہ کلیجہ پھٹا جا رہا ہے یہ کہتے ہوئے کہ ہم ویسے کے ویسے ہی رہ گئے اللہ ہم ویسے کے ویسے ہی رہ گئے کیا ہمارے دلوں پر مہر لگ چکی ہے کیا آپ فیصلہ کر چکے ہیں اللہ ایسا گمان کرنے کا دل تو نہیں چاہتا اللہ اگر ایسا ہوتا تو شاید آپ ہم کو روزے نماز اعتکاف کی توفیق ہی نہ دیتے اللہ اگر ایسا ہوتا تو آپ شاید نیک محفلوں میں ہم کو بیٹھنے کی توفیق ہی نہ دیتے اللہ جب آپ نے اتنا کرم کیا ہے اور اس طرح بار بار بٹھایا ہے عزت سے بٹھایا محبت سے بٹھایا اللہ آپ نے بار بار توفیق دی ہے اللہ تمہیں مہربانی کر کے اپنی نعمت کو تمام کر دیجئے اور ہمارے تمام گناہوں کو ابھی اسی وقت اور آج معاف کر دیجئے اللہ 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 آج معاف کر دیجئے آج سن لیجئے آج سن لیجئے آج سن لیجئے اللہ آج معاف کر دیجئے اللہ آج معاف کر دیجئے اللہ اتنی بڑی تعداد میں اللہ آدھی رات کے وقت میں فقیر اور بھکاری اللہ کسی دروازے پر جائیں ان میں بوڑھے بھی ہوں معذور بھی ہوں اللہ نوجوان بھی ہوں علماء اور حفاظ بھی ہوں اور ایسے غریب بھی ہوں کہ جو مہینے کے آخر میں گھر کا خرچہ چلنا مشکل اللہ نوجوان طلبہ بھی ہوں ایسے نوجوان بھی ہوں جو پکا ارادہ کر چکے اب گناہ نہیں کریں گے اللہ ایسے ایسے بھکاری اتنی بڑی تعداد میں جس کے دروازے پر جائیں گے اللہ کوئی خالی ہاتھ واپس نہیں کرے گا اللہ اللہ آپ کیسے خالی ہاتھ واپس کر دیں گے آپ خالی ہاتھ واپس نہ کیجئے آپ خالی ہاتھ واپس نہیں کیجئے اللہ ہمیں امید ہے کہ آپ ہماری جھولیاں بھر دیں گے اے رب کریم ایک بار ہم گنہگاروں کو دیکھ لیجئے اللہ اللہ نیک لوگوں کو تو ان کے اعمال کا سہارا ہوتا ہے علم والوں کے پاس علم کا سہارا اور ذکر والوں کے پاس ذکر کا سہارا دعوت والوں کے پاس دعوت کا سہارا خدمت والوں کے پاس خدمت کا سہارا مگر ہم ایسے مفلس اور فقیر لوگ ہیں کہ ہمارے پاس آپ کی رحمت کے اکلوتے سہارے کے سوا
کوئی سہارا نہیں ہے، اس اکلوت سہارے سے محروم نہ فرما، اس اکلوت سہارے سے محروم نہ فرما. اے رب کریم، ہم آپ کو اپنے محبوب کا واسطہ دیتے ہیں، اللہ ان کا دل دکھ جائے گا اگر قیامت میں انہوں نے ہم کو سزا پاتا ہوا دیکھا. اے اللہ ان کا دل دکھ جائے گا اگر ہمارے لحاظ، ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہمارا لحاظ کیا جائے، تو بالکل برحق ہے، مگر اپنے محبوب کے لحاظ میں ہمیں معاف کر دی، ان کی رعایت میں ہمیں معاف کر دی. اے رب کریم، اے اللہ، دنیا میں اللہ آپ نے ہم کو ایسے دور میں پیدا فرمایا کہ ہم آپ کے محبوب کا دیدار نہ کر سکے، اور سنا ہے کہ آپ نے یہ اعلان فرما رکھا ہے کہ قیامت کے دن میں اپنے بہت سے بندوں اور بندیوں کو اندھا کھڑا کروں گا. اگر آپ نے ہم کو وہاں اندھا کھڑا کر دیا تو ہم وہاں بھی ان کا دیدار نہیں کر سکیں گے. اللہ اس دوری محرومی سے بچا لیجئے، اس دوری محرومی سے بچا لیجئے. کتنا دل چاہتا ہے کہ اس چہرے کو دیکھیں جس کو آپ نے بدعا کہا، ان زلفوں کو دیکھیں جن کو آپ نے واللیل کہا. کتنا دل چاہتا ہے کہ ان کا مسکراتے منور چہرے کو دیکھیں اور ان کے قدموں پر گر کر چوم لیں. اللہ ہماری یہ تمنا پوری کرا دیجئے، اللہ ہماری یہ تمنا پوری کرا دیجئے. سنا ہے کچھ لوگ قبروں سے ایسے اٹھیں گے کہ فرشتے ان کے انتظار میں ہوں گے، مسکراتے ہوئے فرشتے ان کا استقبال کریں گے اور وہ کہیں گے آئیے آئیے ہم آپ کو لے چلتے ہیں. تو وہ پوچھیں گے کہاں لے چلتے ہیں آپ ہم کو، تو وہ کہیں گے آقائے دو عالم رحمت للعالمین تمہارے انتظار میں ہیں. اللہ اللہ اللہ، وہ کیسے خوش نصیب لوگ ہوں گے. مانگے تو ڈر لگ رہا ہے کہ ہم مانگے تو کیسے مانگے، اور نہ مانگے تو کیسے مانگے. ہم کو بھی اللہ ایسا ہی انجام عطا فرما، اپنے محبوب رسول کی محبت عطا فرما، ان کے اخلاق کا کوئی ذرہ عطا فرما، ان کی فکر و درد کا کوئی ذرہ عطا فرما. اللہ ان جیسے جذبات بنا دیجئے، ہماری پسند کو ان کی پسند کے سانچے میں ڈال دیجئے. اے اللہ، اتنے دن تک یہاں آپ کے عاشقوں کا مجمع رہا، آپ کے شہدائیوں کا مجمع رہا، اللہ شرمندہ گنہگاروں کا مجمع رہا. اللہ سنا ہے گمنڈی عبادت گزاروں سے زیادہ آپ شرمندہ گنہگاروں کو پسند کرتے ہیں. اللہ، یہ شرمندہ گنہگاروں کا مجمع، اے رب کریم، اللہ انفرادی طور پر بھی آپ سے مانگتا رہا اور اب اجتماعی طور پر پھر مانگ رہا ہے. اللہ رمضان کی آخری رات ہے اور آپ نے وعدہ کیا ہے کہ اس ایک آخری رات میں اتنے بندوں بندیوں کو معاف کروں گا جن کو پورے مہینے میں کر چکا. اللہ ہمارا بھی نام لکھوا دیجئے، ہمارا بھی نام لکھوا دیجئے. اللہ یہ رمضان کی تاک رات ہے اور تاک رات میں شب قدر ہونے کا امکان زیادہ ہوتا ہے. اللہ اس رات کو ہی ہمارے لیے شب قدر بھی بنا دیجئے. اور اللہ یہ ختم قرآن کا بھی موقع ہے، اس مسجد میں بھی ختم قرآن ہوا اور ایک بچے کا بھی ختم قرآن ہوا. اللہ نسبتیں بہت سی جمع ہو گئیں، ایسا لگتا ہے کہ کچھ آپ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں اپنے ان بندوں کو معاف کروں گا، میں اپنے ان بندوں کو معاف کروں گا. یہ جس کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے اس کو بھی معاف کروں گا. اللہ ہمارے گمان کی لاج رکھ لیجئے، ہمارے گمان کی لاج رکھ لیجئے، ہمارے گمان کی لاج رکھ لیجئے. اللہ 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 اپنے کرم سے جیل میں قیدی بیچارے پڑے ہوئے تھے، اچانک اعلان ہوا کہ بادشاہ سلامت بیمار تھے، ٹھیک ہو گئے ہیں، اور انہوں نے خوشی میں اعلان کیا ہے کہ جیل کے جتنے قیدی سرکاری پہرے میں دربار میں آ جائیں گے اور اپنے جرموں کا وہ قبول کر لیں گے. آج بادشاہ سلامت نے کہا میں ان سب کو رہا کر دوں گا. بس یہ سننا تھا کہ جیل کے قیدیوں میں ہلچل مچ گئی، سب مچلنے لگے، ہم کو بھی لے چلو، ہم کو بھی لے چلو. ایک قیدی پھانسی کی کوٹھری میں سزائے موت کے انتظار میں بیڑیوں میں جکڑا ہوا پڑا تھا، اس کے پاس بھی اس افسر آئے، اس نے خوشخبری سنائی تو اس نے ہاتھ جوڑ کے کہا آپ تو میری بیڑیوں کو بھی مت نکالنا، میں اپنی بیڑیوں میں گھسٹتے ہوئے جاؤں گا، شاید بادشاہ سلامت کو رحم آ جائے. چنانچہ وہ قیدی اپنی بیڑیوں میں گھسٹتا ہوا گیا، دربار میں پہنچا، تا
تخت شاہی کے سامنے جا کر گر پڑا اور اس نے کہا سرکار میں اس بار جرم کرنے آیا ہوں جس جرم میں مجھے سزا دی گئی ہے، واقعی میں نے وہ جرم کیا تھا، لیکن بادشاہ سلامت جہاں پناہ، اب میں اپنے بچوں کی خیرات مانگنے آیا ہوں، میرے بچے بھوکے مر رہے ہیں، کوئی کمانے والا نہیں ہے اور میں جیل میں پڑا ہوں، بادشاہ سلامت آپ کا اقبال بلند ہوگا، آپ مجھے رہا کر دیجئے۔ بادشاہ کی رحمت کو جوش آ گیا اور بادشاہ نے کہا بیڑیاں کھولی جائیں، ہتھکڑیاں نکالی جائیں، اس کو اچھے کپڑے دیے جائیں اور سامان دے کر سرکاری سواری میں اس کو اس کے گھر پہنچا دیا جائے۔ اللہ اے اللہ اے اللہ، اس علاقے کے اندر بھی کسی منادی نے ایک پکار لگائی کہ چلو بلگام میں مکتب نعمانیہ میں، وہاں اللہ کی رحمت کا دربار خاص لگے گا۔ اللہ ہم لوگ اپنے گناہوں کی بیڑیوں میں گھسٹتے ہوئے آ گئے، اللہ آ گئے اور آپ کی تخت جلال کے سامنے پیشانی ٹیک کر کہتے ہیں ہم اقراری مجرم ہیں، ہم اقراری مجرم ہیں، ہم اقراری مجرم ہیں، مگر ہم اپنے بچوں کی خیرات مانگنے آئے ہیں، معاف کر دیجئے اللہ، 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 معاف کر دیجئے، ہمارے پاس کوئی عذر نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، اللہ ہم سزا کے مستحق ہیں، اللہ ہم سزا کے مستحق ہیں، آپ ہم کو سخت سے سخت سزا دیں گے، تب بھی ظلم نہیں ہوگا، مگر اللہ اے اللہ اے اللہ اگر آپ معاف کر دیں، اگر آپ معاف کر دیں تو اللہ اللہ آپ کی تو شان ہے معاف کرنا، آپ کی تو شان ہے معاف کرنا، آپ نے تو عجیب عجیب طریقے سے گنہگاروں کو امید دلائی ہے، اے گنہگارو میری رحمت سے مایوس مت ہونا۔ اللہ ہم نے آیت سنی یا ایھا الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ ہم آگئے پکارتے ہوئے لبیک اللہم لبیک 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 لبیک، اللہ ہم حاضر ہیں، اللہ میں حاضر ہو گیا گنہگار، اللہ حاضر ہو گیا گنہگار، اللہ میں ایسا گنہگار ہوں کہ گناہ کرتے کرتے بوڑھا ہو گیا، داڑھی سفید ہو گئی، کمر ٹیڑھی ہو گئی، اللہ مگر گناہوں کی عادت نہیں چھوٹتی، اے اللہ اللہ عافیت کے ساتھ معافی فرما دیجئے اور مکمل اصلاح بھی فرما دی۔ اے اللہ اس مجمع میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں اور جتنے اس پر آمین کر رہے ہیں دور بیٹھے ہوئے، رب کریم سب کی طرف دیکھ لیجیے، سب کی پریشانیوں کو دور کرنے کا فیصلہ کر دیں، سب کی ضرورتوں کو دور کر دیں۔ اللہ آپ کے بہت سے بندوں نے پرچوں میں لکھ کر اپنی پریشانیاں بھیجی اور اکثریت تو ان کی ہے جو لکھ نہیں سکے، اللہ ہر ایک کی پریشانی کو دور کر، اللہ ہم اپنی ساری ضرورتیں آج آپ کے قدموں پر پیش کرتے ہیں، ہماری تمام ضرورتیں پوری فرما۔ اللہ کسی کو مکان کی ضرورت ہے، اللہ اس کو بابرکت مکان عطا، اللہ کسی کو روزی کی ضرورت ہے، اللہ اس کو اچھی کشادہ بابرکت حلال روزی عطا فرما، ہم سب کو عطا فرما، ہم سب کو عطا فرما۔ اللہ کسی کا بچہ بیمار ہے، کسی کی بیوی بیمار ہے، اے اللہ کسی کے والدین میں سے کوئی بیمار ہے، کوئی خود بیمار ہے، اے شافی مطلق سب بیماروں کو شفا عطا فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما۔ اے اللہ اے اللہ ہمارے ملک میں ایک صاحب دل بزرگ کل رخصت ہوئے، بڑے صاحب نسبت عارف باللہ کل رخصت ہوئے، آج صبح ان کی تدفین ہوئی، اے رب کریم اے اللہ ان کے جانے کے بعد ہم کو ان کے خیر سے محروم نہ فرمانا، ان کے خیر سے محروم نہ فرمانا، ہم کو فتنے میں مت ڈالنا اور ان کو عالیین میں جگہ عطا فرمانا، ان کو قرب خاص عطا فرمانا، قرب خاص عطا فرمانا۔ اے رب کریم اے اللہ اے اللہ علم نافع نصیب فرما، قلب خاشع نصیب فرما، عمل صالح نصیب فرما، اے رب کریم بابرکت اور آسان روزی عطا فرما، اے اللہ
جو جو جس کی ضرورت ہے، اے اللہ ہمارے تو آپ ہی رب ہیں اور ساری ضرورتیں آپ ہی پوری کرتے ہیں، اے اللہ ہماری تمام ضرورتوں کو پورا فرما، ہماری تمام ضرورتوں کو پورا فرما، بیماریوں سے، سحر سے، جادو سے، آسیب سے، نظر بس سے، ہر قسم کے منوس اثرات سے ہم سب کی حفاظت فرما، ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرما، ہمارے کاروباروں کی حفاظت فرما۔ اے رب کریم ہم پر بہت احسان ہے ہماری اپنی بیویوں کا، ہم بار بار ان کا دل بھی دکھا دیتے ہیں، وہ چھپ کے رو لیتی ہیں مگر پھر مسکرانے لگتی ہیں۔ اللہ ہمیں اپنی بیویوں کی قدر کی توفیق عطا فرما، اللہ گھروں میں خوشیوں کا ماحول بنانے کا ہم کو سلیقہ عطا فرما، اللہ ہمارے جن نوجوان بچوں کے رشتے نہیں ہوئے اور اب رشتے کی عمر آ گئی، اللہ ان کے اچھے رشتے نصیب فرما، اللہ اچھے جوڑے، پاکیزہ جوڑے مقدر فرما، اللہ ہر ساس کو اپنی بہو سے ماں کی طرح پیار کرنے کی توفیق عطا فرما، ہر بہو کو اپنی ساس کی خدمت کی توفیق عطا فرما، ہر گھر میں اے رب کریم خوشیوں کا ماحول بنا، آپس میں جوڑ اور محبت پیدا فرما، پوری امت میں محبت پیدا فرما، پوری امت میں اتحاد پیدا فرما، غیبت، چغلی، بدگمانی، الزام تراشی، اللہ یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے امت کے اتحاد ٹوٹتا ہے، اللہ ہمیں ان گناہوں سے بچا لیجئے، ان منوس گناہوں سے بچا لیجئے۔ اے رب کریم آپ کے بہت سے بندوں نے اس درمیان پکا ارادہ کیا ہے کہ اب ہم اپنی برائیاں اپنے اندر سے نکالیں گے اور اپنے آپ کو بدلیں گے، اللہ جنہوں نے ارادہ کیا ان کو عمل کی توفیق عطا فرما، جنہوں نے ارادہ نہیں کیا ان کو ارادے کی بھی توفیق عطا فرما اور عمل کی بھی توفیق عطا فرما۔ اور اے رب کریم زکوٰۃ کا اجتماعی نظام اپنی پوری تفصیلات کے ساتھ قائم کروا دیجئے، قائم کروا دیجئے، اللہ قائم کروا دیجئے، اللہ قائم کروا دیجئے، اس سلسلے میں معاون و مددگار عطا فرما، ایسی ٹیم عطا فرما پروفیشنلز کی بھی اور علماء کی بھی، اللہ جو پورے شہر، ضلع، ضلع ہر جگہ اس کو منظم کریں اور ہر جگہ ہماری مسجدیں ایسی ہو جائیں کہ برکت اور ہدایت دونوں کی تقسیم کا مرکز بن جائے، ہر مسجد برکتیں بھی تقسیم ہو اور ہدایت بھی تقسیم ہو، اقوام عالم کو فائدہ پہنچے۔ اے رب کریم اپنے کرم سے حالات کے مضر پہلوؤں سے ہم سب کی حفاظت فرما، خوف سے، دہشت سے، مایوسی سے، غصے سے، ہر چیز سے ہماری حفاظت فرما۔ اے رب کریم چٹان کی طرح ایمان پر ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرما، ایمان پر ثابت قدم رکھ، اللہ کہیں ایمان نہ چھن جائے، کہیں ایمان نہ چھن جائے، کہیں ایمان نہ چھن جائے۔ اے اللہ حالات کا ہمت کے ساتھ اور عقل مندی کے ساتھ اللہ مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ جو صحیح مشورے امت کو دینے چاہیے وہ دینے کی توفیق بھی عطا فرما، اور ان مشوروں کو قبول کرنے کی پوری امت کو توفیق عطا فرما، آپس میں ہمارے محبت بھرے تعلقات ہو جائیں، اللہ آج اس کا فیصلہ فرما دیجئے، ہمارے آپس کے کینے کو، ہماری چپکلشوں کو، ہر چیز کو ختم فرما دیجئے، اور اللہ آج اس کی توفیق عطا فرما کہ یہ پورا مجمع آج سے کل تک ہر ایک کی طرف سے اپنے دل کو صاف کر لے، جاتے جاتے معانقہ کر کے دوسرے سے معافی مانگتے جائیں، معاف کر دینا، اللہ کے واسطے معاف کر دینا۔ اے رب کریم آپ کو گواہ بناتا ہے آپ کا یہ ٹوٹا پھوٹا بندہ، ان سارے لوگوں سے معافی مانگتا ہے، ان کی خدمت نہیں کر سکا جیسی خدمت کرنی چاہیے تھی، نہیں کر سکا، اللہ نہیں کر سکا، یہ انتظار میں بیٹھے رہتے تھے اور پیغام آ جاتا تھا کیا آج تو نہیں آ پا رہا، طبیعت خراب ہے، بیمار ہے، اے اللہ صحت و شفا عطا فرما، صحت و شفا عطا فرما۔ اللہ ان میں تو ایسے بندے بھی ہیں جن کے پیروں کو دھو کر پینا چاہیے، جن کے پیشانی کو چومنا چاہیے، اللہ تقوی والے ہیں، اللہ قناعت والے ہیں، علم والے ہیں، ذکر والے ہیں، بڑے سینے والے ہیں، خوبصورت اخلاق والے ہیں۔ اے اللہ، اے اللہ وہ تمام لوگ جنہوں نے اس بزم کے سجانے میں
جان مال لگائی ہے, وقت لگایا ہے. اللہ ہم ان کے نام نہیں جانتے مگر آپ ان کے نام جانتے ہیں. سب کو اپنا قرب عطا فرما, سب کو اپنی محبت عطا فرما, سب کو ولایت کے نور عطا فرما. اللہ سب کے غموں کو دور فرما, سب کی بیماریوں کو دور فرما. اللہ سب کو اللہ دین کے راستے میں آگے بڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو اگر اس کے ماں باپ زندہ ہیں تو اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, اور ماں باپ کو اپنی اولاد کو دین کی طرف آگے بڑھنے والا, بڑھنے کے سلسلے میں حوصلہ بڑھانے والا بنا دیجئے. اے رب کریم, اے اللہ, اے اللہ, خیر کے ساتھ بار بار ملاقاتیں مقدر فرما, بار بار ملاقاتیں مقدر فرما. اے رب کریم, اے اللہ, اے اللہ, کل صبح یہاں مستورات بھی جمع ہوں گی اور ان مستورات سے بھی یہ عاجز کچھ الوداعی باتیں کرے گا. اللہ اپنے کرم سے خوب شہر کی مستورات کو یہاں پر لیا, اور اللہ ایک ایک بات ان کے دل میں اتر جائے. کہاں گئی امت کی وہ مائیں جن کی اولادیں بنتی تھیں, محمد الیاس کاندھلوی, اشرف علی تھانوی, قاسم نونتوی, رشید احمد گنگوہی, محمد یوسف کاندھلوی. کہاں گئی وہ مائیں جن کی اولادیں بنتی تھیں بایزید بستامی, اللہ ابو حنیفہ, شافعی, امام غزالی, امام احمد. اے اللہ ہماری اس دور کی عورتوں کو بھی نیک صالح بنا, کامیاب مائیں بنا, اور ان کی اولادوں کو اللہ دین کے داعی بنا, سنت کے شہدائی بنا. اللہ جو کچھ مانگا ہے وہ بھی عطا فرما, جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. اے اللہ ہم سر جھکاتے ہیں آپ کی بڑائی کے سامنے. آپ بہت پیارے ہیں, آپ بہت پیارے ہیں, اللہ آپ بہت پیارے ہیں. آپ ہم سے محبت کرنا نہیں بھولے مگر ہم آپ سے محبت کرنا بھول گئے. ہماری طرف سے برابر گناہ پہ گناہ آپ تک پہنچتے رہے مگر اس کے باوجود آپ کی طرف سے ہم پر نعمتیں ہی برستی رہی. اے اللہ میں شکر کی توفیق عطا فرما. اللہ جس بچے کا آج ختم قرآن ہوا ہے, اللہ اس کو اپنے نانا کا صحیح وارث بنا, اس کو اپنے نانا کا صحیح وارث بنا, اس کو اپنے نانا کا صحیح وارث بنا. اللہ اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما کہ اس کے سینے میں اب اللہ کا کلام ہے, اب کوئی گناہ نہ ہونے پائے, اب کوئی غلط حرکت نہ سرزد ہونے پائے. اللہ اللہ اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ اس کی ماں کو اور اس کے نومولود چھوٹے بھائی کو مکمل صحت نصیب فرما, مکمل شفا نصیب فرما, مکمل صحت اور شفا نصیب فرما. اے رب کریم, اے اللہ, اے اللہ اس پورے گھرانے کو, حضرت قیم الدین ملا کے پورے گھرانے کو اور ان کے تمام قریبی رفقا کو مرتے دم تک دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. اللہ مرتے دم تک دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. اللہ آپ کے جن بندوں پر آپ کے کسی دوست کی محبت بھری نظر پڑ جاتی ہے, اللہ پھر وہ تو آپ کی ذمہ داری ہو جاتی ہے کہ آپ تمام چیزوں سے ان کو بچائے رکھیں گے. اللہ بچائے رکھیے, بچائے رکھیے, بچائے رکھیے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بیٹھے رہے بھائی, اپنے جگہ پہ بیٹھے رہے, کوئی ساتھی اٹھے نہیں. ایک تو ضروری اعلان ہے سنیں, انشاءاللہ کل حضرت کی بات 11:30 بجے مستورات میں ہوگی, مرد احباب میں مسجد میں رہیں گے. جنہیں بیعت ہونا ہے مستورات ہوئے مرد احباب, کل انشاءاللہ حضرت بیعت بھی کرا لیں گے. وہ حضرات پہنچے اور فکر کے ساتھ پہنچے, اور کل حضرت کی بات